السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین استقبال ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا میں. میں آپ کا میزبان مفتی ہارون ندوی. آئیے ڈالتے ہیں ایک اہم خبر پر نظر. جی ہاں ناظرین, لوک سبھا 2019 الیکشن کے نتائج سب کی عقلوں کے خلاف آئے, سب کی عقلوں کے خلاف آئے, لیکن پھر بھی ایک خوشی کی بات ہے. خوشی کی بات یہ ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم اللہ کا بے انتہا شکر ادا کرتے ہیں, لاکھ لاکھ اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس بار میرے مالک کا کرم ہے کہ اس بار 24 مسلم سانسد پارلیمنٹ میں پہنچ رہے ہیں, مسلم ممبران پارلیمنٹ منتخب ہوئے ہیں. ہم خوشی کے ساتھ اور اللہ کے شکر کے ساتھ یہ خبر دے رہے ہیں, اور ضرور ان کے نام بھی ہم آپ کو بتا رہے ہیں تاکہ ہمیں اس کا علم بھی ہو جائے. سب سے پہلے میں بتا دوں کہ آسام سے حضرت مولانا بدر الدین اجمل صاحب قاسمی ممبر پارلیمنٹ بنے. نمبر دو آسام ہی سے عبد الخالق صاحب. بہار سے دو, چودھری محبوب علی قیصر اور جناب ڈاکٹر محمد جاوید صاحب. جموں اینڈ کشمیر سے تین, جناب حسنین مسعودی صاحب, محمد اکبر لون صاحب اور جناب فاروق عبداللہ صاحب. کیرل سے اے ایم عارف صاحب اور ای ٹی محمد بشیر صاحب. لکشدیپ سے ایک, محمد فیضل صاحب. مہاراشٹر سے صرف ایک, آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار جناب امتیاز جلیل صاحب. پنجاب سے ایک, جناب محمد صادق صاحب. تلنگانہ سے ایک, اسد الدین اویسی صاحب. اور اتر پردیش سے چھ, کنور دانش علی صاحب, افضال انصاری صاحب, ایس ٹی حسن صاحب, محمد اعظم خان صاحب, حاجی فضل الرحمان صاحب اور ڈاکٹر شفیق الرحمان برق صاحب. پشچم بنگال سے چار, جناب نصرت جہاں روحی صاحبہ, خلیق الرحمان صاحب, ابو طاہر خان صاحب اور سجدہ احمد صاحب. اور تمل ناڈو سے ایک, کے نواز کانی صاحب. ہم ان تمام مسلم امیدواروں کو دل کے گہرائیوں سے مبارکباد دیتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ یہ 24 مسلم امیدوار جو پارلیمنٹ میں پہنچے ہیں ان کی آواز انشاءاللہ مضبوطی کے ساتھ اٹھے گی اور کسی بھی شرارتی مدے پر شرارتیوں کو کامیاب ہونے نہیں دے گی. ہماری نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہے, ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہے, اور وقت پڑا تو ہم میدان میں بھی ہر وقت ان کی آواز پر اتر کر لبیک کہیں گے.